अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहसान इमाम और आज मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद तौसीफ खान साहब भी। और हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आज और कोशिश करेंगे कि आपको हकीकत की बुनियाद पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें रिगार्डिंग बहरिया टाउन कराची और रियल इस्टेट मार्केट। और करंट मार्केट के अंदर हम लोगों के जो रिव्यूज़ हमें मिल रहे हैं वो किस टाइप के मिल रहे हैं। और देखा कि आपने एक आध दिन पहले जो बहरिया टाउन कराची से हमें कुछ अच्छी न्यूज़ें भी मिलना शुरू हुई, उसके रिगार्डिंग भी हम डिस्कस करेंगे कि आया क्या चीज़ें हमें महसूस हो रही हैं कि कुछ आने वाले वक्त में कुछ बेहतरी होगी या नहीं होगी। ये याद रखिएगा कि कल का बेहतर अल्लाह को पता होता है, हमें खुद नहीं अंदाज़ा होता कि हमने भी इस दुनिया में रहना है या नहीं रहना। लेकिन ये तमाम जो डिस्कशन होती है ये हमारा एक एनालिसिस होता है मार्केट को देखते हुए, मार्केट से लोगों का रिव्यू लेते हुए। तो उससे ही अंदाज़ा किया जा रहा होता है कि आने वाले वक्त में हम बहरिया टाउन कराची या कोई भी XYZ कोई भी ऐसी चीज़ है उसको हम कैसा देख लें। तो अस्सलाम वालेकुम तौसीफ भाई, कैसे हैं आप? खैरियत से? जी वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आज भी आपने हमें टाइम दिया। और बेसिकली एक साथ बैठ के डिस्कशन से जो ना काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं हमारे देखने वाले व्यूअर्स की भी। और जो कन्फ्यूजन्स होती है हम उन्हीं पॉइंट्स को क्वेश्चन आंसर कर रहे होते हैं, क्योंकि रैंडमली हमें बहुत सारे चैनल्स पे वीडियोस तो मिल रही होती, लेकिन जो क्वेश्चन हमारे जहन में होते हैं वो कोई नहीं कर रहा होता। तो बहरहाल हम अपनी डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट मैं हमेशा से करता आ रहा हूँ, अभी फिर करूँगा आपसे, कि चैनल को लाजिम लाइक कर दिया करें, सब्सक्राइब कर दिया करें और कमेंट सेक्शन में आके कमेंट्स भी कर दिया करें, क्योंकि आपके जो कमेंट्स होते हैं वो हमारे लिए काफ़ी रहनुमाई का एक ज़रिया बनते हैं, क्योंकि आपके कमेंट से भी हमें काफ़ी पॉइंट्स मिल रहे होते हैं। तौसीफ भाई, इस टाइम पे बहरिया टाउन कराची जो कल 2-4 दिन से आपने देखा कि कुछ सर्कुलेट हुए मार्केट के अंदर, जिसमें एक तो NOC से रिगार्डिंग था और दूसरा बहरिया की अपने कंस्ट्रक्शन के लिहाज से था कि भाई हमने कुछ चेंजेस करी जो कि बड़े सख्त कानून थे बहरिया के। और वो सख्त कानून ये थे कि आपने अपने प्लॉट को कंस्ट्रक्ट करना है और बहरिया से ही रिलेटेड जो SOPs हैं उसी को फॉलो करना है। तो एक तो कॉस्टिंग भी काफ़ी ज़्यादा पड़ती है बहरिया टाउन कराची में घर बनाने के लिए एज़ पर कंपेयर टू सिटी या बहरिया की बाउंड्री के बाहर। तो अब आपने लोगों के क्या रिव्यूज़ देखें, लोग कैसा सोच रहे हैं कि बहरिया टाउन कराची के बारे में, कि आया जो ऑन ग्राउंड प्लॉट्स हैं जिनके पास कैपिटल ही 30-40-50 लाख रुपए था प्लॉट लेने के बाद, तो आया कि वो घर बनाने की बातें कर रहे हैं या अभी भी प्लॉट बेचना ही चाहते हैं इस मार्केट में? जी हसन भाई, जैसे देखें, आपको पता है कि बहरिया टाउन चाहे जो मसाइल का शिकार है या नहीं है, या जो उसमें इश्यूज़ हैं, वो तो सबको, हर बंदा उससे वाकिफ़ है, सबको मालूम भी है। लेकिन जो इस किस्म की ये बहरिया टाउन जैसी जो सोसाइटी है ना, ये पूरे पाकिस्तान में कहीं नहीं है, और ख़ासतौर पे बहरिया टाउन कराची जैसी। अब उसमें ये है कि आपकी बात सही है कि लोगों का सरमाया कुछ कम था, लोगों के पास पैसे कुछ कम हैं, और वो चाहते भी हैं कि हम अपना प्लॉट लेके उस पर कंस्ट्रक्शन करें, लेकिन बहरिया की रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ मामलात हैं, और उसमें फिर ये कि आपने ग्राउंड+1 ही बनाना है, यानी कि ये थोड़े से एक्सपेंसिव चीज़ें पड़ रही थी। और जैसे आपको पता है कि कंस्ट्रक्शन के रेट काफ़ी ऊपर जा चुका है, तो उसमें बहरिया ने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है कि आप जो है ना सिर्फ ग्राउंड फ्लोर बनाएं, और ग्राउंड फ्लोर बना के आप आ जाएं, और अपना जो घर आप समझते हैं कि मैं किसी और जगह पे बनाऊं या रहूं, तो वो आप एक बेहतरीन सोसाइटी के अंदर आके रह सकते हैं। तो बड़ा इसमें अभी जो हमारे ऐसे प्लॉट होल्डर्स हैं जिनके पास ऑलरेडी प्लॉट्स मौजूद हैं, आपने देखा कि कुछ सालों में बहुत डिसार्ड हो गए। जी जी और उसमें हमने भी बाइंग कराई लोगों की काफ़ी, अनफॉर्चुनेटली अच्छे प्राइजेस में ही बाइंग कराई जिस टाइम पे मार्केट चल रही थी। लेकिन बिल्कुल आइडिया नहीं हो सका था कि इतनी जल्दी मार्केट बिल्कुल ही बैक आ जाएगी, क्रैश हो जाएगी। लेकिन अब इन चीज़ों से, क्योंकि अब जाहिर सी बात है प्लॉट भी ले लिया महंगा, कंस्ट्रक्शन कॉस्ट भी महंगी, रहना भी चाहते हैं लेकिन बनाने के पैसे नहीं है,
تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ابھی جو ہم نے لوگوں سے کچھ انفارمیشن کلیکٹ کری، جو ہمارے کلائنٹس ہمارے ساتھ جوائن ہیں، ان کی کیا رائے ہے کہ آیا کہ بھائی پلاٹ کو نہیں بیچتے، اب بناتے ہیں ایسا؟ بالکل ایسے ہی ہے. اب تھوڑا سا کیونکہ انسان کی سوچ چینج ہوتی رہتی ہے وقت اور حالات کے ساتھ ساتھ، تو اب کافی لوگوں کا یہ ہے کہ جی اچھا یار یہ تو بڑا اچھا انہوں نے انیشیٹو لیا ہے اور یہ تو ہمارے لیے فائدہ ہو گیا ہے. ہم کافی عرصے سے سوچ رہے ہیں کہ بحریے کی طرف موو کریں اور کنسٹرکشن کریں. مطلب بہت سارے لوگوں نے پلاٹ اسی نیت سے لیا ہوا، کیونکہ کراچی سٹی کا آپ کو پتہ ہے حالات بھی تھوڑا کنجسٹڈ بھی، چوری کے لحاظ سے بھی اور بہت سارے معاملات ہیں. سیکیورٹی پرپس بہت ساری چیزیں آتی ہیں سامنے. صحیح بات. کبھی پانی نہیں ہے تو کبھی بجلی نہیں ہے، تو پھر بارش ہو جائے تو ایک مسائل کا شکار ہو جاتا ہے. تو ایک یہ پرسپیکٹو ہے لوگوں کا کہ یار چلیے ایک اچھا انیشیٹو ہے، دیکھتے ہیں. ابھی تک یہ کوئی ایسا پازیٹیو رزلٹ تو نہیں آیا ہے، لیکن سوچ تھوڑی بہت چینج ہو رہی ہے. اچھا، ابھی کل سے میرے پاس کچھ فون کالز ریسیو ہو رہی تھی اور کافی ڈی موٹیویٹ ہمارے جو کلائنٹس تھے ان سے ریلیٹڈ تھی، اور ان سب کا کہنا یہ تھا کہ بھائی اب مارکیٹ اچھی ہو گئی ہے، کیونکہ اب کل تو بحریہ ٹاؤن کراچی نے کچھ اچھے رولز نکال دیے، چیزیں نکال دی. تو اس بارے میں کیا کہتے ہیں کہ بس اب بحریہ آج کچھ کرے گا کل مارکیٹ اچھی ہو جائے گی جتنی گر چکی ہے، اس لحاظ سے کیا کہتے ہیں؟ اصل میں دیکھیں ہر چیز ٹائم لیتی ہے. اب یہ ان کے اگر کلائنٹس کے پلاٹ ہمارے اچھے ہو گئے تھے، ایک اچھے لیول پہ پہنچ گئے تھے، تو اس کو بھی بڑا سال لگا. کووڈ کے بعد بالکل نیچے چلے گئے تھے اور آہستہ آہستہ 1.5-2 سال کے پیریڈ میں وہ ایک اچھے پوزیشن پہ پہنچے. پھر وہ ایک بوم آیا اور وہ تھوڑے سے 2-3 مہینے 4 مہینے کا آپ کہہ لیں، اس کے بعد وہ پھر دوبارہ سے ریورس ہونا شروع ہو گیا. وہی والی بات نے توصیف صاحب دیکھیں، ہم نے جب بائنگ کرائی اس کے بعد آپ نے بھی میں نے بھی ہم نے آفرز بھی دی کلائنٹس کو. جی بالکل کہ یار آپ دے دیں کر لیں، لیکن لوگوں کا سینس یہ تھا کہ نہیں بھائی ابھی تو میں نہیں دوں گا. اور اچھا ایک ہیوج اماؤنٹ اس کے اندر مل بھی رہا تھا کہ جتنی کی بائنگ کری تھی اس میں. بہرحال وہ ٹائم مس کر دیا. اور دیکھیں میں نے ابھی اسٹارٹ میں آپ سے ایک بڑی لاجک بات کری تھی، اور وہ یہ کری تھی کہ کل کا اللہ کو پتہ ہے. بے شک نہ علم میں رکھتا ہوں نہ آپ رکھتے ہیں، سمجھ رہے ہیں کل ہونا کیا ہے. تو جو بھی چیز ہو وہ ٹائم پہ اگر ہو جائے، وقت پر ہو جائے اور ڈیسیژن کوئکلی لے لیا جائے تو نفع ہے یا نقصان ہے اس سے آپ بچ سکتے ہیں. سمجھ رہے نا. اب دیکھیں انسان ابھی جو ہمارے یہ ٹاپک کسی اور طرف جا رہا ہے، بیسیکلی ہماری ڈسکشن کچھ اور کی، لیکن بات کر لی جائے 1 منٹ کی. تو اس میں ہوتا یہ، میں یہ کہتا ہوں کہ بحریہ ٹاؤن کراچی جو ہے نا یہ ایک نئی سوسائٹی ہے، اور یہ سن 2014 کا پروجیکٹ ہے. آج سن 2024 میں ہم بیٹھے ہیں. 10 سال کا ایک عرصہ گزرا ہے. 10 سال میں 48,000 ایکڑ 48,000 ایکڑ میں بڑی آسانی سے بول رہا ہوں، اور یہ 2 ڈیجٹس ہے، لیکن جب آپ اس کو دیکھتے ہیں نا فضا سے تو یہ ایک آپ کو بہت بڑی سوسائٹی نظر آ رہی ہوتی ہے. 10 سال کے عرصے میں اتنی بڑی سوسائٹی کا بننا یہ ایک معجزہ ہے. بالکل بہت محنت ٹھیک ہے. اس میں کئی لوگوں کی محنتیں ہیں، کئی لوگوں کی چیزیں. اب ہوا یہ کہ 10 سال کے عرصے میں ڈی ایچ اے کو آپ دیکھ لیں نا، سن 2004 کا 4 ہے آج سن 24 میں، اور ابھی ہم ریسنٹلی جب گئے تو مین گیٹ سے دوبارہ آ گئے گھوم کے. کہنے کا مطلب، بتانے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو غلطی سمجھے مالک صاحب کی یا مالک صاحب کی ٹیم کی کہ یہ جلدی بنا دی، اور جلدی بنانے کا نقصان ان کو یہ پہنچ رہا ہے کہ یار یہ مارکیٹ اسٹیبل کیوں نہیں ہو رہی. بھائی مارکیٹ اسٹیبل نئی سوسائٹی کی ایک وقت لیتی ہے، ٹائم لیتی ہے، اس کے بعد جا کے کہیں اسٹیبل ہوتی ہے. ابھی تو اس کو وقت گزرا ہی نہیں ہے. بالکل ایسے ہی چھوٹے بچے کی طرح، چھوٹے بچے کی طرح ہے. ابھی تو آپ دیکھیں سامنے یہ بلڈنگیں جو بن رہی ہیں، ہم یہ ڈیلی بیسس پہ دیکھ رہے ہیں، سلو ان کو بنتے بنتے ٹائم لگے گا. یہ ہائی رائز بلڈنگز ہیں ان کے اندر. اور پھر ایک آپ کی بات تھوڑا سا انٹرپٹ کر رہا ہوں، دوسری چیز لوگوں کا ایک کانسیپٹ کلیئر ہی نہیں ہو رہا ہے کہ دور ہے. بھائی دور تو ہے، لیکن آپ اپنا سکون بھی تو دیکھیں کہ آپ کو کتنا سکون مل رہا ہے، کس پیسفل انوائرمنٹ میں آپ رہ رہے. تو کچھ چیزیں ایسی ہیں بتانے کا مقصد کہ لوگوں کو خود بھی آباد کرنا ہے، آ کے اس کی مارکیٹ کو خود بھی اچھا کرنا ہے. ضروری کوئی یہ ریئل اسٹیٹ مارکیٹ بحریہ ہی چلائے گا یا بحریہ کا انویسٹر چلائے گا.
اینڈ یوزر بھی چلائے گا. آپ لوگوں نے پلاٹ بیچے تو مارکیٹ گری نا, ایسے ہی آپ نہیں بیچتے پلاٹ. آپ نے 60 لاکھ کا لیا تھا, آپ 60 لاکھ کا ہی بیچتے. بالکل ایسے ہی. آپ نے 30 لاکھ کا لیا تھا, آپ 30 لاکھ کا ہی بیچتے. تو کہنے کا مطلب اور اپنے دیکھنے والوں کو بتانے کا مطلب میرا یہ ہے کہ پیشنس کی بات ہے. بحریہ ٹاؤن کراچی میں کوئی انویسٹمنٹ لے کے نا اتنا آسان چھوڑنا نہیں ہے. اس کو آپ نے بڑا لک آفٹر کرنا ہے, بہت سوچ سمجھ کے چیز کو لینا ہے. چلتے پھرتے لوگوں سے اگر آپ چیزیں اسی طریقے سے